خوب سے خوب تر نظر آنے کی خواہش میں خواتین کی شاپنگ کا اہم حصہ ہے، جس کے لیے موسم کی مناسبت سے خواتین ہلکے پھلکے لان کاٹن کے ہلکے رنگوں کے ملبوسات کا انتخاب کر رہی ہیں۔ وہیں خواتین اپنے آپ کو منفرد نظر آنے کے لیے میچنگ اشیاء کا بھی انتخاب کرتی ہیں، اور خواتین کی اولین ترجیح ہینڈ بیگ ہوتی ہے۔ آج میں اپنی مسز کے لیے شاپنگ کرنے کے لیے آیا ہوں، تو آپ کو پتہ ہے کہ آج کل جو ہے نا وہ جولری اور ڈریسز کے ساتھ میچنگ چلتی ہے، تو آج بیگم نے کہا کہ کوئی اچھا سا بیگ لے کر آئیں، تو میں لینے آیا ہوں۔ لیکن مجھے یہ بیگ بہت اچھا پسند آیا ہے، لیکن دیکھتے ہیں کہ بیگم کو بھی پسند آتا ہے کہ نہیں آتا۔ ہینڈ پاؤچ ہو، بڑے بیگ ہوں، لیکن انہوں نے ہر ڈریس کے ساتھ میچ کرنا ہوتا ہے، اور بیگوں میں اتنی ورائٹی ہوتی ہے کہ ہر لیڈیز میں نا جو بھی ساتھ بھی آئے ہیں وہ بھی بیگ لے لیتے ہیں۔ بار بار بازاروں کے چکر لگانا، نئی سے نئی چیز کا انتخاب کرنا خواتین کی فطرت ہے، اور اپنی پسند کی چیز خریدنا بھی خواتین کی اولین ترجیح ہوتی ہے، اور خواتین اپنی پسند اور فیشن کا بھی ضرور انتخاب کرتی ہیں۔ ایکچولی میں بازار آئی تھی شاپنگ کے لیے، اور میری کزن کی شادی بھی ہے، جس وجہ سے میں نے ہینڈ بیگ بھی خریدا ہے۔ ہینڈ بیگ کے بغیر آپ کو پتا ہے عورتوں کی شاپنگ نامکمل ہے، تو اس لیے یہ امپورٹنٹ ایک چیز ہے۔ یہاں پر ہینڈ بیگس اور جو کلوتھس ہوتے ہیں وہ سب کچھ میچنگ اس لیے ہونا چاہیے کیونکہ گرلس بہت پرٹیکولر ہوتی ہیں اپنی میچنگ کے حوالے سے۔ وہ کہتی ہیں کہ ان کے بیگس اور شوز ایوری تھنگ شوڈ بی پراپر، اور اس لیے وہ کہتی ہیں کہ ہماری میچنگ ٹو میچنگ ہماری ہر چیز ملے ہمیں۔ کوئی تہوار ہو یا عام دن، خواتین بازار میں شاپنگ کرتی دکھائی دیتی ہیں اور اپنے اوپر خوب خرچہ کرتی ہیں تاکہ سب کی نظر میں اعلیٰ اور منفرد نظر آئیں۔ بات ہو فیشن کی اور صنف نازک، اپنے کپڑوں کے ساتھ میچنگ بیگ کا ضرور استعمال کرتی ہیں۔ کیمرامین رانا احسان کے ساتھ سائر افضال، سٹار ایشیا نیوز، لاہور۔